बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अहबाब पढ़ने वाले हैं। आज हमारा वैसे 12वां दिन है। आपको ये पता होना चाहिए कि आज हमारा 12वां दिन है, यानी 12 दिन हो गए हैं हमें सिर्फ पढ़ते हुए। ठीक है, आप लोगों ने महीने के हिसाब से 22 क्लासें आपने पढ़नी है। 22 क्लासें एक महीने में, और ये 3 महीने का कोर्स है। ठीक है, आपने किसी ने भी जो है इसको नहीं छोड़ना जब तक ये जो है वो आप कम से कम आधा तो पढ़ ही लें। ठीक है, ये जो रूल्स है ना, जो अभी हम पढ़ रहे हैं रूल्स, ये तो खत्म हो जाएंगे अभी। उसके बाद हम सिर्फ तर्जुमा पढ़ेंगे, और वो सारे लफ्ज आपको खुद आते होंगे, या हर दूसरा लफ्ज तो आता होगा कम से कम। उसके बाद भी आपको नमाज में कोई किताब पढ़ रहे हैं, दुआओं की पढ़ रहे हैं, आपको आता होगा उसमें से खुद ब खुद। ठीक है, तो उसके लिए जरा थोड़ी सी ना शुरू में जरा मेहनत करवा रहा हूँ। बाकी बहुत आसान है कुरान मजीद, इंशाल्लाह कोई भी परेशानी नहीं है इसमें। ठीक है, अच्छा। अच्छा ये आज का सबक पढ़ लेता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको कल का सबक भी जिसको नहीं आता वो भी दोहराता हूँ मैं आपको। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका, देखिए ये दो लफ्ज हैं अहबाब। ये इय्या, इसका मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ। का मतलब है तेरा, तेरी, तेरे, तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे। इंग्लिश में एक लफ्ज है यूर। ठीक है, अच्छा, हम सिर्फ तेरी ही क्या करते हैं, नअबुदु, हम इबादत करते हैं। अब ये देखो, एक लफ्ज का हम इबादत करते हैं कैसे बन गया एक लफ्ज का, वो आप बता सकते हैं मुझे क्यों ऐसा बन गया? इसलिए कि नून जबर पे वो हम के लिए आ गया। और हमने कहा था, वालेकुम अस्सलाम, हमने ये कहा था कि अगर अतेन आ गया किसी भी वर्ब का, तो हम तर्जुमा जो है वो हाल में करेंगे, हाल में। इसलिए करते हैं वाला जो है वो भी साथ आ गया। ठीक है ना, तो हम इबादत करते हैं, ये है तर्जुमा नअबुदु का। और इसके आप बना सकते हैं अना अअबुदु, अंत तअबुदु, हुवा यअबुदु, नहनु नअबुदु। ये आप चारों बना सकते हैं। इसके अलावा क्या बना सकते हैं, हिया। हिया के सामने वही आता है जो कि अंता के सामने आता है, तो अंत तअबुदु था, तो आपने कहना है हिया तअबुदु, वो भी इबादत करती है। शाबाश। अच्छा जी, इसके बाद लफ्ज है वइया, वो जो है वो का मतलब है और। ये वो नहीं है जो कि हमने पढ़ा है वो जर वाला। ये वो नहीं है, ये आतफ है। आतफ, आतफ का मतलब ये था कि जैसे मैं कहूं कि मैं और बिलाल बाजार गए, मैं और बिलाल, ये और के लिए आता है। ठीक है, तो इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं। वा, और इय्याका, और तेरी ही, नस्तईन, हम मदद मांगते हैं। नस्ताइन, ये जो नून है ये तो निकाले दरमियान से। ये मैं देखो दिखाऊं, एक चीज दिखाऊं आपको, अच्छी चीज शायद आपको याद रह जाए। ये जो है ना अपना नून, नून तो हो गया है नहनो वाला। नून का मतलब है हम। और इसका जो असल असल जो 3 हर्फ है ना, वो है ऐन, वाव और नून। इसको जरा समझिएगा हबाब। औन से निकला है औन। आपने आवान का सुना होगा, आवान एक कौम है, मददगार। ठीक है, तो ये आवान, तो ये है औन। औन का मतलब होता है मदद, औन। ठीक है, अच्छा, ये औन से निकला है। तो फिर ये सीन और ता क्या है? भाई याद रखें, भाई याद रखें कि अगर इस्तेमाल जैसा लफ्ज है ना, जिसमें भी अलिफ सीन ते आ जाए या सीन ते आ जाए, इसको हम कहते हैं बाब इस्तिफाल। इस्तिफाल, वैसे मुश्किल बातें कर रहा हूँ लेकिन खैर है, जितना जिसको याद रह जाए। इस्तेमाल तो जानते हैं उर्दू का लफ्ज है। ठीक है, इस्तेमाल, इसमें क्या होता है कि हम तलब करते हैं कोई चीज। जैसे नस्ताइन में देखें तो हम मदद तलब कर रहे हैं, और इस्तेमाल में हम क्या कर रहे हैं, अमल तलब कर रहे हैं। अमल, काम लेना। कोई चीज है, बर्तन इस्तेमाल कर लिया, यानी हमने उससे मदद, अमल ले लिया, काम ले लिया। बात समझ रहे हैं ना? तो ये जब भी आया करेगा अलिफ सीन ते, उसमें आपने देखा होगा कि उसमें माना आएगा लेने का, कुछ लेने का। नस्ताइन, हम मदद मांगते हैं। अब सवाल ये भी पैदा होता है कि यार औन से ईन कैसे बन गया, औन से ईन कैसे बन गया? तो अब मैंने बताया था, आपको दोबारा बताता हूँ कि ये जो अलिफ वो और या है ना, ये हमारे अरेबिक के वावल्स हैं, हरूफ इल्लत कहते हैं इसको। इल्लत, इल्लत का मतलब होता है कमजोर। ठीक है, ये कमजोर होते हैं, ये गिर जाते हैं, जल्दी जल्दी गिर जाते हैं। ठीक है, और यूं समझ लें कि जबर हो, जबर पहले जबर हो तो उसके बाद अलिफ आता है। किताब,
اور اگر پیش ہو تو اس کے بعد یہ واو آتا ہے، ٹھیک ہے، اور جیسے وجود یا ہوتی ہے تو اس سے پہلے زیر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کو نہ بھی دیکھتے ہوئے بھی یہ ذہن میں رکھے کہ یہ جو الف واو اور یا ہے یہ آپس میں بہن بھائی ہیں، ٹھیک ہے، یہ 3 بھائی سمجھ لیں یا 3 بہنیں سمجھ لیں، ٹھیک ہے، تو کبھی کوئی آتا ہے، کبھی کوئی سامنے آتا ہے، کبھی کوئی سامنے آتا ہے، تو یہ چینج ہوتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ہم آخر میں پڑھیں گے، بہت دور جا کے پڑھیں گے انشاءاللہ، لیکن ابھی جو ہے اثر دست آپ نے دیکھ لیا کہ نستعین جو اصل لفظ ہے وہ ہے عون، مدد، اور سین تا جو آئی ہے یہ لینے کے معنوں میں ہے، اور نون جو ہے اس کا مطلب ہے ہم مدد مانگتے ہیں، تو آپ کو جتنا بھی یاد رہ گیا اتنا ہی آپ کا لیول ہے، اسی طرح یاد رکھیں، ٹھیک ہے، ترجمہ صرف یاد ہوتا ہے تو صرف ترجمہ یاد کریں، اگر یہ ساری بحث یاد رہتی ہے تو ساری بحث یاد رکھیں، تو یہ ترجمہ کیا ہو گیا، یا صرف اور صرف کا تیری، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، واہ اور یا کا اور تیری ہی، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں۔ یہ آپ کو میں نے دکھایا، یہ دیکھو یہ جو کا پہلی مرتبہ آیا ہے، یہ جو کا ہے نا یہ بھی ضمیر ہے، ہم کہتے ہیں تمہارا، تو جیسے رب کا تمہارا رب، عبد کا تمہارا بندہ، ٹھیک ہے، قلم کا تمہارا قلم، ٹھیک ہے، اور کیا ہو سکتا ہے، ابو کا تمہارا ابو، والد کا تمہارا والد، ٹھیک ہے، رسول کا تمہارا رسول، ہم پڑھتے ہیں نا عبد کا تمہارا بندہ، آیات کا تمہاری آیتیں، یہ قرآن مجید میں ہے، ٹھیک ہے نا، وجہ کا، وجہ کہتے ہیں چہرے کو، وجہ کا تمہارا چہرہ، وجہ کا تمہارا چہرہ، اور آپ نے سنا ہوگا عباد کا، عباد عبد کی جمع ہے، عبد کی، عبد کہتے ہیں بندے کو، عباد کہتے ہیں بندے، تمہارے بندے، عباد کا، اور کیا ہو سکتا ہے احباب، دینو کا، خبر میں سوال ہوگا، ما دینو کا تمہارا دین، رب کا تو آ گیا، ہاں جی، ہاں رسول بھی ہے، اچھا، اسمو کا تمہارا نام، اسمو کا تمہارا نام، تو یہ سارا کا یہ قرآن مجید میں آیا کرے گا، ٹھیک ہے، تو آپ نے ترجمہ کرنا ہے کا، تمہارا، تمہارے، تمہاری، چیز کو دیکھیں گے کہ مذکر ہے کہ مؤنث ہے، یہ سمجھ آ گیا احباب؟ یہ دیکھو آپ کو ایک اور بھی سلائڈ یہ بھی ساتھ بھیجوں گا، تو آپ یہ بھی دیکھ لینا، ٹھیک ہے، یہاں بھی سارا لکھا ہوا ہے کہ یہ اصل میں اسم تھا، میں نے کا ساتھ ملا دیا تو اسم کا بن گیا، تمہارا نام، قلم کا، والد کا، رب کا، بیت کا، حبیب کا، حبیب کا یعنی کا مطلب تمہارا حبیب، تمہارا دوست، beloved، your beloved، یہ بھی ہو گیا، ٹھیک ہے، اچھا جی، یہ کیا ہے، اس میں کیا ہے، یہ دیکھو ہم نے ابھی جیسے ہم کہہ رہے تھے نا کہ ہم نے کہا بھائی ہوا، ہوم، انتا، انتم، یہ ہم نے پڑھ لیے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ہم نے کہا ہیا بھی پڑھ لیا ہم نے، انتی بھی پڑھ لیا، انا، نحنو، کچھ رہتا ہے، وہ کیا رہتا ہے، وہ رہتا ہے ہمارا ہی، ہننا، یہ رہتا ہے، اور انتنا یہ رہتا ہے، یہ 2 رہتے ہیں ابھی، لیکن یہ ہم ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں گے، اب جیسے ہوا ہے، کوئی لفظ مجھے بتائیں، جیسے ابھی ہم نے پڑھا اعوذ، پڑھا اعوذ، یا نعبدو لے لیتے ہیں، نعبدو والا، ٹھیک ہے، تو میں کیا کہوں گا، ہوا کے سامنے کیا آئے گا احباب، یعبدو، یا عبودو، ہوم کے کیا سامنے کیا آئے گا، یعبدون، یا عبودون، ہاں جی، بس صرف وہ نون لگانا ہے، وہ سب کے لیے، وہ سب، وہ اور وہ سب، یا عبودون، شاباش، انتا، تعبدون، تعبدو، اور تعبدو، انتم، تعبدون، تعبدون، بس جمع کرو، تم سب کے لیے، تعبد، تعبدون، تو یہ 4 تو بالکل سیم ہے نا، یہ تو اس کو تو آپ الگ سے یاد کر سکتے ہیں آرام سے، اچھا، پھر ہیا کے سامنے کیا آتا ہے، جو انتا کے سامنے آتا ہے، جو کہ انتا کے سامنے آتا ہے، یہ دیکھو تعبدو، تو ہیا تعبدو، شاباش، یہ بھی دونوں ساتھ مل گئے، ٹھیک ہو گیا، اچھا یہ پڑھ لیا،
फिर है अंते, अंते नहीं पढ़ा हमने, अंते मैं बताता हूँ आपको। अना के साथ क्या आएगा? आबुदु, अना आबुदो, शाबाश। और नहनो के लिए क्या आएगा? नाबुदु, नहनु नअबुदु, नाअबुदो, नून आता है, नाअबुदो। कुरान मजीद में सिर्फ एक आया है नाअबुदो, और ये बाकी हम खुद बना सकते हैं ना। कुरान मजीद में आपको ऐसे अल्फाज मिलेंगे और आप उसके सारे खुद बना सकेंगे, सारे जितने भी अल्फाज होंगे ना, आपको एक याद करना है, सिर्फ एक लफ्ज याद रख ले बस, कोई एक भी, कोई एक गर्दान, या इसको गर्दान कहते हैं, ये जो सारे लिखे हुए हैं ना, ये सारे गर्दान हैं। तो आप कोई एक गर्दान याद कर लो बस, वो फिर आपको सारे याद हो जाएंगे। अच्छा जी, अंते है यार, ये देखो अंते, अगर मैं आपको ये कहूँ, वैसे तो ग्रामर का दिन नहीं है लेकिन फिर भी वैसे बता रहा हूँ, अंते, अंते के सामने क्या आता है? देखो ये जो है ना, ये जो ताबुदो है ना, ताबुदो, आपने उसके आखिर में या नून लगा देनी है। अगर याद रह गया तो ठीक है, नहीं याद रह गया तो कोई बात नहीं। कुरान मजीद में आपको बहुत, पता नहीं है भी कि नहीं, मुझे अब ये भी याद नहीं है कि है कि नहीं, इतना भी मतलब है कि बिल्कुल नहीं है, मतलब कम है, ठीक है। अब मुझे नहीं पता कि है कि नहीं है, मुझे याद नहीं आ रहा, कुछ कह नहीं सकता। लेकिन वैसे होता क्या है अरेबिक में कि या नून लगाते हैं, ताबुदीना, अंती ताबुदीना, तो या नून लगाते हैं ताबुद के सामने, बस इतनी सी अंत है ना, अंत ताबुद, तो अंती होगा ताबुदीना, बस या नून लगाते हैं। याद रह गया तो ठीक है, याद नहीं रहा ना तो फिर जब ये वक्त आएगा ना फिर हम कर लेंगे इंशाल्लाह, कोई परेशानी की बात नहीं है। साद आपको समझ आ रही है? उस्ताद साद, जी, यस सर, बस आ रही है थोड़ी बहुत। शाबाश। आप देखो एक दफा ना, ये मैं आपको ये चार्ट भेज रहा हूँ ना, इसके सामने लिखना शुरू करो अपने कॉपी में, कॉपी में सारे लिखो, सारे बंदे लिखो, ये सारे बंदे होते हैं ना, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 बंदे हैं, ठीक है ना। इसी के सारे वर्ब इन्हीं की आगे पीछे घूम रहे होते हैं, या ये कर चुके होते हैं कोई काम, या करेंगे, या फिर कर रहे होते हैं। तो आपने इसको ना रटा लगाना है, सब लोगों ने, सबको कह रहा हूं, इसको याद कर लें, ये बंदे याद कर ले, पहले सबसे पहले बंदे याद कर लो। कैसे याद करेंगे? जोड़ा करके याद रखो, हुआ हम, अंता अंतुम, अना सॉरी हिया हुन्ना, अंती अंतुन्ना, अना नहनो, ये 5 जोड़े हैं, बस 5 जोड़े। इसको याद कर सकते हैं बिलाल भाई? जी इंशाल्लाह। ये देखो, इसको कैसे याद करेंगे? 40 मरतबा इसको आपने ऐसे पढ़ना है, ठीक है। हुआ हम, अंता अंतुम, हिया हुन्ना, अंती अंतुन्ना, अन्ना नहनो, ठीक है। तो जिसको याद है ठीक है, जिसको याद नहीं है वो याद कर ले अहबाब, ठीक है। ये आसान है इंशाल्लाह, कोई मुश्किल नहीं है ना, ये कर सकती हो? उस्ताद जी, ये सवाल है, यस प्लीज। ये हुआ जो है उसमें या आता है, ठीक है, वो एक मर्द गायब के लिए, ठीक है। शाबाश। तो हिया जो है तो वो भी गायब औरत है, तो वहां पर ताबुद किस तरह आया है, ये मुझे समझ नहीं आ रहा। अच्छा देखो, ये क्यों ऐसे आया, ये तो क्यों का जवाब तो नहीं होता हमारे पास कि ये क्यों ऐसे आया, क्यों का तो जवाब नहीं होता। अच्छा अच्छा। लेकिन ये है कि ये हमारे पास यही आता है, कुरान मजीद में भी ऐसा ही है। कुरान मजीद में भी जब आएगा आपके सामने ना, ये दोनों इस्तेमाल हुए हैं, ज्यादा इस्तेमाल हुए हैं, ठीक है। और ये जब आएंगे हमारे सामने, तो ये जो 6 है ना, 6 ये 1300 बार आए हो चुके हैं। ये हुआ हम, अंता अंतुम और अना नहनो, ये जो 6 है ना, ये 1300 बार आ चुके हैं। इसके साथ जो सामने जो वर्ब लिखा होगा ना, वो यही लिखा होगा। तो हमारे लिए वो, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि हमारे लिए तो ये काफी है ना कि कुरान मजीद में हमें मिल गया कि यार ऐसे ही आया हुआ है, तो हमने ऐसे ही पढ़ना है। अरबिक लोग ऐसे पढ़ते हैं ना, तो हमने ऐसे ही पढ़ना है। ठीक ठीक। अब इसमें क्यों का जवाब नहीं पता होगा, एक बड़ी अच्छी किताब है, उसका नाम है इब्न जिन्नी की एक किताब है। उसमें किताबों में लिखा होता है, लेकिन ये फलसफे होते हैं ना कि इसके पीछे क्या तारीख है, क्या है क्या नहीं है, उसकी आपको जरूरत ही नहीं है सिरे से ना, सिरे से जरूरत नहीं है हमें, ठीक है। वो फिर आप अगर डीपली स्टडी करना चाहते हैं अलग से कोई उस पर अगर आपको चाहिए, तो फिर मैं वो अलग से आपको ना एक आर्टिकल भेज दूंगा, बिल्कुल तो बिल्कुल पढ़ लेंगे। सही। अच्छा जी। अच्छा, अब और ये ये एक बात इस्लाह के लिए करना चाह रहा हूँ। ये अब कल एक साथी था, उससे मैं कोई गिला नहीं कर रहा ना उनकी शिकायत करो, वो अंते को अंती पढ़ रहे थे ना, सही, तो मैंने उस वक्त उन्हें टोका नहीं, मैंने कहा कि भाई आप बाद में बात करेंगे, तो वो शुक्र है आज आ गया। इसको अंते कहते हैं ना, तो आपने भी अभी अंते कहा, तो जी जी। ये थोड़ा सा इनको तलफ़्फ़ुज़ अगर आप ठीक करा दे तो देखो जरा ये आसानी हो जाएगी। अंती जो है ना, अंती अंती, उसने अंती बोला। जी, उन्होंने अंते को अंती बोला ना, तो वो ज़ेर की वो उसको डिफरेंस में बता रहा। जेर देखो, जेर तो ठीक, जेर जेर को तो हम, ये जेर जो होती है ना, ये जेर इसको आप कितना पढ़ते हैं? ये आधा अलिफ होता है, आधा अलिफ। और जो या होती है ना, वो पूरी जो है ना, पूरी या होती है, वो आपने उसको
جیسے وہ پڑھتے ہیں نا، تو تجوید کا قاعدہ یہ ہے کہ آپ انتی ہی پڑھتے ہیں، اس کو یا نہیں بنانا، آپ نے انتی نہیں پڑھ سکتے کہ یا ساتھ میں لگ جائے، پھر اس کو کیا پڑھیں گے؟ لیکن انتی ٹھیک ہے کہ وہ اگر اس کو آدھا پڑھتی ہیں تو آدھا ٹھیک ہے، وہ کوئی پریشانی نہیں ہے۔ کیسے پڑھتی ہیں بولے جی؟ سر میں انتی پڑھتی ہوں، انتی۔ ہاں ٹھیک ہے، صحیح ہے، صحیح ہے، ٹھیک ہے، انتی ہی ہے۔ ویسے وہ بھائی کہتے تھے کہ انتے، میں یہ کہتی نا تھی نہیں وہ نہیں نہیں نہیں، وہ مجہول ہوتا ہے، یہ صحیح ہے، آپ صحیح پڑھ رہی ہیں، بالکل ٹھیک ہے، آپ بالکل صحیح جی پڑھ رہی ہیں، سر، دونوں انتے ٹھیک ہے پڑھتی بلال بھائی، ہوں۔ یہ ٹھیک ہے، یہ صحیح پڑھ رہی ہیں، انتی ہی پڑھتے ہیں عربک میں اور تجوید میں اسپیشلی۔ یہ آپ نے تجوید سے سیکھا ہے؟ جی جی نہیں، میں کچھ اور کہہ رہا ہوں سر، جی جی جی، میں کہہ رہا ہوں چھوٹی یا کے بعد بغیر جب تے کے نیچے زیر ہوگی تو پھر انتے پڑھیں گے نا، ہاں ہاں ہاں، یہ ٹھیک ہے پوچھ ٹھیک رہا ہے، ہوں۔ لیکن یہ انتی ہی پڑھ رہی ہے، لیکن یہ اس کو ہم جب پڑھتے ہیں، جب ہم سمپل پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو انتی ہی پڑھتے ہیں، بلکہ کبھی کبھی تو ہم زیر ہی نہیں پڑھتے، انت بولتے ہیں، انت کیف انت، ایسے پڑھتے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن تجوید میں آپ نے تجوید پڑھی ہے خاتون؟ تجوید جی سر میں میں نے نے پڑھی ہے۔ نہیں نہیں، ان کو بتا رہا ہوں۔ نہیں سر، میں نے تو نہیں پڑھی۔ اچھا یہ ٹھیک ہے، انتی صحیح ہے، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے، صحیح ہے بلا بھائی، ٹھیک ہے، یہ کوئی پریشانی نہیں ہے اس میں، یا نہیں کرنا، اس کو یا نہیں بنا دینا، بس یہ اتنا خیال رکھیے بس، باقی کچھ سر نہیں وہ کرنا۔ ہم نے تو انتی پڑھا نا پہلے سے اسٹارٹ دن سے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں انتے انتے بولنا ہے، تو نہیں مجھے ٹھیک، لگا کہ نہیں ہم نے تو نہیں پڑھائی ہے ایسے، تو تھوڑے سے نہیں ہم نہیں، نے ٹھیک پھر۔ ہے، ہنا ہنا بول رہی ہے، اچھا ٹھیک ہے، صحیح ہے، کوئی مسئلہ جی نہیں، جی، میں سر یہ میں ٹھیک ہے، بول ٹھیک رہی ہے، ہوں۔ صحیح ہے، صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کو اس پہ مطلب اتنا، میں پھر انتی پڑھوں؟ ہاں ہاں، انتی پڑھے، بالکل پڑھے، انتی پڑھے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل صحیح، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ ہاں یا نہیں ہے بس۔ چلے جی حباب، اپنا خیال رکھیے، یہ اس میں اچھا کوئی اور کل کا سبق آپ کو یاد ہے حباب؟ یہ سارا یہ دیکھو میں نے کیا لکھا ہوا ہے، بہت سارا، یہ جو بہت سارے ہیں نا، جیسے اس میں یہ وہ جو درمیان میں آیا ہے نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس میں یہ جو ہے نا جو واو آیا ہوا ہے اس کے متعلق انہوں نے یہاں لکھا ہے کچھ، یہ بھی آپ کو میں بھیج رہا ہوں، تو اس کو بھی آپ ایک دفعہ دیکھ لیں گے، اردو میں لکھا ہوا ہے، کوئی مشکل بات نہیں لکھی، ٹھیک ہے، سمپل یہ آپ کو میں ویسے جمع کر کے دے رہا ہوں، تو اس میں کنفیوز نہیں ہونا آپ نے کہ یہ کیا آ گیا، یہ کیا درمیان میں آ گیا، پریشان نہیں ہونا آپ نے۔ یہ دیکھو عون کا جو جسے جو دیکھیے ذرا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ نستعین میں جو مادہ ہے وہ کیا ہے؟ عین، واو اور نون، ٹھیک ہے، تو اس سے کتنے الفاظ بنے ہیں قرآن مجید میں، وہ سارے انہوں نے جمع کر کے لکھے ہوئے ہیں، بس اور کچھ نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے، تو جس نے پڑھنے ہیں وہ پڑھ سکتا ہے یہاں سے، جس نے پڑھنا چاہے کوئی مسئلہ نہیں اس کے لیے، ٹھیک ہے احباب۔ یہ دیکھو یہ کیا ہے، یہ دیکھیں، یہ وہ جو ہے نا جو نعبدو ہے نا، نعبدو کی ساری تفصیل ہے، ٹھیک ہے، تو دیکھ لیں آپ، بس یہاں سے پڑھ لیں۔ کل کا سبق کلیئر ہے سب کو احباب؟ جی سر۔ اس میں کتنا ریکارڈ ہوا الحمدللہ۔ میں نے دیکھا بھی نہیں، یہ ہے ہو یا چلے، یہ بھی اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، ویسے مشکل یہ مشکل نہیں تھا، مالک یوم الدین میں میرے خیال میں تینوں جو لفظ ہیں وہ تینوں لفظ اردو میں ہیں، تو اس وجہ سے بھی ہمیں آسان تھا ہمارے لیے۔ بس اس میں ایک غلطی ہوئی تھی یہاں، یہ ایک چیز غلطی میں نے دیکھی تھی کہ یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے نا، یہ دین کا لفظ 24 مرتبہ آیا ہوا ہے، نہیں ایسا نہیں ہے، 24 بار نہیں ہے، یہ سلائڈ چینج کرنی پڑے گی تھوڑی سی، یہ 24 بار نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ صحیح لکھا ہوا ہے، یہ جو لکھا ہوا ہے نا، بلکہ میں نے الگ سے بھی آپ کو بھیجا ہوا، یہ ہے یا کا اصل میں 24 بار آیا ہوا ہے، دین کا مت جو ہے نا لفظ وہ 92 بار آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ ذرا دیکھ لیں آپ، یہ ویسے ہی جو نیچے لکھا ہوتا ہے نا کتنی بار آیا ہوا ہے، یہ ہو سکتا ہے بعد میں آپ خود بھی دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یار یہ نہیں، بلکہ اتنا زیادہ ہے، زیادہ ہوگا، کم نہیں ہوگا، تو اس کو تقریباً ہی رکھا کریں، یہ صرف حوصلہ افزائی کے لیے بتا رہا ہوں کہ ہم جو لفظ آپ کے سامنے ہوتے ہیں نا کہ 3 لفظ پڑھ لیے ہم نے، جیسے مالک یوم الدین پڑھا ہم نے، تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم نے 3 لفظ پڑھے ہیں، اور ہم نے ہزاروں لفظ پڑھ رہے ہوتے ہیں ہم لوگ، جو آج ہم نے سیکھا ہے نا، جو آپ کو ابھی 15 منٹ میں ہم نے پڑھا ہے، یہ 15 منٹ والا اصل میں وہ 3-4 لفظ نہیں ہوتے، بلکہ وہ سینکڑوں اور بعض اوقات ہزاروں الفاظ ہوتے ہیں قرآن مجید کے، ٹھیک ہے نا، تو بس یہ صرف تشجیع کے لیے ہوتا ہے، آپ کو صرف خوش رکھنے کے لیے کہ یار ایک تسلی ملتی ہے کہ ہم کچھ سیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ابھی ہماری سپیڈ بھی سلو ہے سیکھنے کے حوالے سے، اور ہم جو ہے اس میں کچھ کر بھی نہیں رہے، صرف گرامر کا ہی آ رہا ہے بار بار، تو یہ ختم ہو جائے گا، جیسے یہ دیکھو نا، آپ کو بندے تھے، میں نے بتایا 10 بندے ہیں، تو 10 بندے تو ختم ہو گئے، تو اس کے بعد کیا کریں گے؟ پھر یہ ختم ہو جائیں گے، پھر اس کے بعد ہم کچھ اور نیا سیکھیں گے، تو یہ گرامر ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، ہم نے صرف بھی قرآن مجید ہی پڑھنا ہے انشاءاللہ، تو رمضان جب آئے گا انشاءاللہ تو ہمارے پاس بہت کچھ ہوگا کرنے کے لیے انشاءاللہ، کوشش کریں گے رمضان میں ہم پڑھیں،
ٹھیک ہے، رمضان میں چھٹی نہیں کرنی ہے ہم نے، رمضان میں پڑھنا ہے ہم نے انشاءاللہ بیٹھ کے، اور زیادہ انشاءاللہ پڑھیں گے، جتنا پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ۔ چلیں احباب، اپنا خیال رکھیے، انشاءاللہ پھر کل آپ سے گپ شپ ہوگی دوبارہ انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ۔